أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پیارے بچو، یہ پور اس سومی وی کایا آن دا سون چپٹر مکلو اس پریت مش ات کی الفاظ مانی ام پریو تہ پانے کر یاد تو سوالن ہن جواب چھ اس لکھمت یت اس سوالن ہن جواب. سوال نمبر 1 چھ سومی وی کایا آن ات کی شہر میں پیدا ہوئی. یہ چھ سوال ام جواب چھ اس لکھمت. سومی ویویکایا آند 12 جنوری 1863 عیسوی میں کلکتہ میں پیدا ہوئے. نمبر 2 سوال، سومی ویویکایا آند کا اصلی نام کیا تھا؟ امک جواب چھ، یہ سومی ویویکایا آند کا اصلی نام نریندر دت تھا. وہ سوال نمبر 3. سومی ویویکایا آند نے شری راما کرشنا سے کیا سوال پوچھا؟ امک جواب چھ، سومی ویویکایا آند نے شری راما کرشنا سے یہ سوال پوچھا کہ جناب کیا آپ نے خدا کو دیکھا ہے؟ سوال نمبر 4، راما کرشنا مشن کا بانی کس کو مانا جاتا ہے؟ سوال نمبر 4، امک جواب چھ، سومی ویویکایا آند کو راما کرشنا مشن کا بانی کہا جاتا ہے. سوال نمبر 5، ویویکایا نند نے اپنے نظریات کی بنیاد کس فلسفے پر رکھی؟ سومی ویویکایا آند نے اپنے نظریات کی بنیاد ویدانت فلسفے پر رکھی. انہوں نے اپنے پیروکاروں سے کو ہدایت کی کہ وہ پاک دل اور پاک نظریہ ہو کر رہے. وہ سوال ہن جواب. ام پت چھ اس کے خالی جگہوں میں صحیح الفاظ لکھے. ویویکایا آند کا اصلی نام ڈیش تھا. اچھا نریندر دت چھو تہ پتہ تہ سبق پورمن. مے چھ امید کہ تہ سبقس بون ذہن تھوم سبقس من توجہ دیتمو تو تہ تگو یہ پانے تم سن ناؤ کیا اس. اتھے کن چھ بیاکھ، ویویکایا نن طویل ڈیش پر نکلی، طویل سفر پر نکلی. تو پتہ اتھے کن بی انہوں نے زندگی سازی کو اپنی مقصد قرار دیا. اتھے کن ان کی خطوبات پر مستمل کئی کتابوں پر منظر عام پر آ چکی ہیں. پت گو جملوں میں الفاظ صحیح ترتیب سے لکھے. یہ بومیشری دیوی والدہ تھا کا نام ان کا. اچھا صحیح ترتیب اس میں لکھوں. اچھا ایسا پتہ ان کا نام، ان کی والدہ کا نام بومیشری دیوی تھا. جناب دیکھا کیا آپ خدا کیا نے ہے. یہ الٹ دمو یہ کرن اس سیود جملہ یہ تہ سبقس منسو تہ توجہ دن سبق یل تہ یاد اس تھوم سبقس یل تہ اسو تعلیم دسم تہ تگے یہ پانے سیود کرن تہ وچھو پانے صحیح جملہ کیا چھ. سیود جناب کیا آپ نے خدا کو دیکھا ہے. پورو تہ سبقس من تیو تہ پانے سمجھ. مشن بانی راما کرشنا کا سومی کہا جاتا، ویویکایا نند کو جاتا ہے. سیود سمپل سوال ویویکایا نند راما کرشن مشن کا ویویکایا نند سومی راما کرشن مشن کا بانی کہا جاتا ہے. تھو تیسن یاد پتہ چھ غور کرنے کی بات ہے کہ اتھ مز تہ پڑھو تہ یہ پیراگراف پانے. مش امید یہ تگو تہ پانے تو بیہ گھن سوال پنہ کاپی پیٹھ خالی جائے تہ سوال جواب تہ تلن تہ بیہ یاد کرن سبقس تہ تعلیم دین. تو باقی وسلم. آج گو یہ پتہ پھر اس کورس نو چپٹر.